السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو، بلیڈ کلہاڑی سے زیادہ تیز ہوتا ہے لیکن درخت نہیں کاٹ سکتا، اور کلہاڑی بلیڈ سے زیادہ بھاری ہوتی لیکن بال نہیں کاٹ سکتی. بالکل اسی طرح اس دنیا میں انسان ان کے پیشے اور ان کے ہنر ہوا کرتے ہیں، جو اپنی جگہ بالکل ٹھیک، بالکل صحیح ہوتے ہیں. اسی لیے ہمیں چاہیے کہ کسی بھی انسان کو، کسی بھی پیشے کو اور کسی کے ہنر کو کمتر نہ سمجھے، بلکہ ہم سب ایک دوسرے کا عزت، ایک دوسرے کی عزت اور اس کا احترام کرے. سب انسان، ان کے پیشے، ان کے ہنر اپنی جگہ بالکل صحیح اور درست ہے.